Audio Jungle. Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तलवार न्यूज़ यूट्यूब चैनल के साथ वक़ार इमरान हाजिर है। नाज़रीन कराम, आखिरकार 11 दिनों के बाद सिविल एविएशन अथॉरिटी को ख्याल आ ही गया कि वो पीआईए को ख़िलाफ़ वर्जी पर नोटिस जारी करे और मरहूम पायलट पर तमाम तर मलबा डालते हुए ख़ुद को इस हादसे से बरी ज़िम्मा करार दे। और ये काम उस वक्त किया गया जबकि इस अलमनाक हादसे की तहकीकात खुद सिविल एविएशन अथॉरिटी कर रहा है और ये ख़त बहुत बुरे तरीके से इन तहकीकात पर असरअंदाज होगा। नोटिस में कहा गया कि पीआईए का पायलट एयर ट्रैफिक कंट्रोल की हुक्म अदूली का मुर्तकिब हुआ है। पायलट को 2 बार तंबीह की गई कि लैंडिंग के लिए तैयारे की ऊंचाई बहुत ज़्यादा है, लेकिन पायलट ने कहा कि मैं कंफर्टेबल हूं और मैं इसको मैनेज कर लूँगा। मेरा सवाल ये है कि जब सिविल एविएशन अथॉरिटी की इंक्वायरी जारी है तो उजलत में ये नोटिस भेजने की क्या ज़रूरत थी, और सिविल एविएशन अथॉरिटी वाले लोगों को क्या पैगाम देना चाह रहे हैं। मेरा अगला सवाल ये है कि आखिर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर उस वक्त क्या कर रहा था। उसे क्यों मालूम ना हो सका कि जहाज़ के पहिए नहीं खुल सके। उन्होंने पायलट को 2 बार ऊंचाई की वार्निंग तो दे दी, लेकिन वो ये नोट ना कर सके कि जहाज़ के पहिए नहीं खुल रहे। ये ठीक है कि ये बात पायलट को भी मालूम ना हो सकी, हालांकि जब उसने एयर ट्रैफिक कंट्रोल को मैसेज दिया था तो उस वक्त बीप की आवाज़ आ रही थी और उसका ये मतलब था कि उसके लैंडिंग गियर नहीं खुल रहे, लेकिन पायलट भी ये नहीं नोट कर सका। दूसरी बात यह कि एयर ट्रैफिक कंट्रोल वाले दूरबीन से ये देखते हैं हर जहाज़ को कि ये जहाज़ ठीक उतर रहा है, इसके व्हील खुल रहे हैं या नहीं, लेकिन वो नहीं नोट कर सके। बहरहाल फ्रांस से आने वाली तहकीकाती टीम अपनी तहकीक मुकम्मल करके जा चुकी और ब्लैक बॉक्स और कॉकपिट रिकॉर्डर की डीकोडिंग का काम भी शुरू हो गया है। लेकिन हम ये बात भी मानते हैं कि पाकिस्तान में इस तरह के हादसात की रिपोर्ट कभी भी मंजर आम पर नहीं आती। 3.5 साल पहले चित्राल से इस्लामाबाद आने वाली एक परवाज़ हादसे का शिकार हो गई थी, जिसमें जुनैद जमशेद समेत 47 अफराद हलाक हो गए थे। आज तक इसकी रिपोर्ट मंजर आम पर नहीं आ सकी। पीआईए का जो तैयारा जुम्मा 22 मई को कराची में हादसे का शिकार हुआ, इसकी भी कोई बामानी रिपोर्ट सामने नहीं आएगी। असल में बात यूँ है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग दोनों जमातों ने पीआईए में सियासी भर्तियां करके नाअहल तरीन लोगों को पीआईए में खपा दिया है, जिसके नतीजे में पीआईए का सारा निज़ाम दरम बरम हो गया है। और यही वजह है कि बिला मकसद और ज़रूरत से ज़्यादा भर्तियां होने के बाइस पीआईए इंतहाई खसारे में है। वो पीआईए जो कभी दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस थी और उसने कई ममालिक की एयरलाइंस को बनाया, जिसमें एमिरेट्स सरे फहरिस्त है, लेकिन अब क्या हो गया? वजह बहुत सादा है। पीआईए एक एयरलाइन है जबकि सिविल एविएशन अथॉरिटी रेगुलेटर है। इस रेगुलेटर को असूलन आज़ाद इदारा होना चाहिए, मगर ये हवाबाजी डिवीज़न के मातहत है। पीआईए के पायलट और एयरफोर्स के अफसरान यहाँ डेपुटेशन पर तैनात होते रहते हैं। ईसीसीएए के नीचे सेफ्टी इन्वेस्टिगेशन बोर्ड है, जिसका काम हादसे की तहकीकात करना होता है। ये बात एक दूध पीता बच्चा भी बता सकता है कि हादसे की तहकीकात वक्त पर क्यों नहीं होती। अगर होती हैं तो तमाम मलबा मरने वाले पायलट पर क्यों डाल दिया जाता है? इसलिए कि अगर शफाफ तहकीकात हों तो पुर्ज़ों की ख़रीदारी से लेकर जहाज़ का मायना करने वाले इंजीनियर्स और जाली सनदों पर भर्ती होने वाले पायलट्स सब इसकी जद में आएंगे।
اور یہ ممکن نہیں کہ کوئی تحقیقات کر کے اپنے ہی خلاف ثبوت اکٹھے کرے۔ جو ایئر لائن کوٹا سسٹم کے تحت پائلٹ بھرتی کرتی ہو اور یونین کے ہاتھوں بلیک میل ہوتی ہو اور یورپ میں اس کے جہازوں کو غیر محفوظ قرار دے کر اس کی پروازوں پر پابندی لگائی جاتی ہو، اس کے حوالے سے یہ دعویٰ کرنا کہ جہاز میں کوئی خرابی نہیں تھی ناقابل حیرت ہے۔ 1985 میں جاپانی ایئر لائنز کے ایک طیارے بوئنگ 747 نے ٹوکیو کے ہوائی اڈے سے اوساکا کے لیے اڑان بھری۔ اس طیارے میں عملے سمیت 524 افراد سوار تھے۔ پرواز بھرنے کے 12 منٹ کے بعد جہاز میں خرابی پیدا ہو گئی اور پھر کچھ دیر بعد وہ زمین پر گر کر تباہ ہو گیا۔ اس حادثے کے نتیجے میں صرف 4 افراد موجزانہ طور پر زندہ بچ سکے، جبکہ 520 افراد ہلاک ہو گئے۔ ہوا بازی کی تاریخ کا یہ بدترین حادثہ تھا۔ حادثے کی تحقیقات شروع ہوئیں تو پتہ چلا کہ 7 سال پہلے اس جہاز کی ٹیل میں کوئی خرابی پیدا ہو گئی تھی، جسے ٹھیک تو کر دیا گیا لیکن اس میں کسر بقایا رہ گئی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ خرابی بڑھتی چلی گئی اور جو بالآخر اس حادثے کا سبب بن گئی۔ جاپانی معیار کے اعتبار سے یہ بات ڈوب مرنے کا مقام تھی، چنانچہ جاپانی ایئر لائنز کے صدر نے استعفیٰ دے دیا۔ مینٹیننس مینیجر نے خودکشی کر لی۔ جس انجینئر نے جہاز کا معائنہ کر کے اسے پرواز کے لیے موزوں قرار دیا تھا، اس انجینئر نے بھی خودکشی کر لی۔ جاپانی ایئر لائن نے مسافروں کے لواحقین کو $6.7 ملین کا جرمانہ ادا کیا۔ فلائٹ نمبر 123 کا نمبر اس کے بعد جاپان کی کسی ایئر لائن نے استعمال نہیں کیا اور یہ جاپانی ایئر لائن نے بتدریج 747 کی جگہ بوئنگ 767 اور 777 استعمال کرنے شروع کر دیے۔ اس کے بعد سے آج تک جاپانی ایئر لائنز کا کوئی مسافر طیارہ تباہ نہیں ہوا۔ یہ ہوتی ہے قوم۔ اور جب ہم پاکستان پر نظر ڈالتے ہیں تو آج تک ہونے والے حادثے میں کسی نے اپنی ذمہ داری قبول نہیں کی، کسی وزیر یا چیئرمین یا کسی انجینئر نے استعفیٰ نہیں دیا۔ قومی ایئر لائن کے طیارے کو خوفناک حادثے کی تحقیقات میں پائلٹ نے 3 بار ہدایات نظر انداز کیں۔ پائلٹ ایک بار لینڈ کرنے کے بعد دوبارہ ٹیک آف کرتا ہے۔ پائلٹ کنٹرول ٹاور کو دوبارہ لینڈنگ کی اطلاع دیتا ہے۔ کنٹرول ٹاور سے جہاز کو 3000 فٹ کی بلندی پر رکھنے کا کہا جاتا ہے۔ جہاز گھوم کر دوبارہ ایئرپورٹ کی طرف مڑتا ہے، لیکن 3000 کے بجائے 2000 اور پھر 1800 فٹ کی بلندی پر آ جاتا ہے۔ کنٹرول ٹاور سے پائلٹ کو کم بلندی کی وارننگ بھی دی جاتی ہے۔ اپروچ ریڈار نے پائلٹ سے آخری گفتگو میں 3 بار اونچائی کم کرنے کا کہا، لیکن تینوں بار پائلٹ نے ہدایات نظر انداز کر دیں۔ اچانک پائلٹ کی جانب سے جہاز کے انجن فیل ہونے کی اطلاع دی جاتی ہے اور مے ڈے کی کال کے بعد جہاز ریڈار سے غائب ہو جاتا ہے۔ تفتیشی حکام کو رن وے پر جہاز کے انجن کی رگڑ لگنے کے نشانات بھی ملے ہیں۔ رن وے پر 4 مختلف مقامات سے پیچ اکھڑے ہوئے پائے گئے ہیں۔ رن وے پر لگے کیمرے کی ریکارڈنگ بھی تحقیقاتی ٹیم کے حوالے کر دی گئی ہے۔ فوٹیجز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کپتان نے لینڈنگ کرتے ہوئے جہاز گیئر کو ڈاؤن نہیں کیا۔ پہلے طیارے کے ایک انجن کو رگڑ لگی، اس کے بعد دوسرے انجن نے بھی رگڑ کھائی۔ کپتان نے دونوں انجن رگڑتے ہوئے طیارے کو اوپر کی جانب اٹھایا اور گو راؤنڈ کیا۔ طیارہ تقریباً 13 منٹ فضا میں رہنے کے بعد تباہ ہو گیا۔ جو حادثہ ہونا تھا وہ تو ہو گیا، مگر ایسا آئندہ نہ ہو اس کے لیے ملک کے کردہ دھرتا لوگوں سے توقعات رکھنا اہم ہے۔ انہیں چاہیے کہ جو شخص بھی جس دور میں اس کو تباہ کرنے کا ذمہ دار ہے اسے قرار واقعی سزا دی جائے۔ پی آئی اے اور سول ایویشن اتھارٹی کی تباہی کے ذمہ داران کو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے اور ان اہم اداروں میں انقلابی تبدیلیاں وقت کی اہم ضرورت ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ جلد اگلے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔